بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. پروگرام صبح مہلان میں آم ہے تاہاں جی میزبان تیری مواں ہے ناظرین تاہاں جو سانجو ساتھ بھی ہوندو. فون کال جی ذریعے نمبر اناؤنس کرنا جو سکرین تے بیندو ہوندو 0222102855 ڈائل کر سیں پروگرام میں ضرور شامل تھیندا. اہنی پروگرام ستابند کے اصول ہان چاہیں جکن ورسن کے جوڑے تھی یہ ہر پیک میں کیسے نامات موجود ہیں 10 روپے کوٹھی 1,50,000 روپے تائیں. یہ تو ناظرین ہمیشہ اساں ہر وقت کو نہ کو کم تھیندو آ اسانجو پر تھیندے تھیندے رکاوٹ اچی ویندی ہے رک جیندا مایوس تھی ویندو. پر اساں کے اگر جڑے پنجو کم اللہ سائی تے چھڈن گرجے تے پو اللہ کو نو کو وسیلو ٹھائندو ہے. خاص طور تے اللہ جی غیب سا ایڑی مدد تھی ویندی ہے تو جک مانو رکاوٹ کندو تو انہی کے ہی وسیلو ٹھایا سن جے کم آسان کندو. تن جے کرے اللہ سائی تے سگے توکل کرن گجے پنجا کم ان جے متو چھڈن گرجے تے انشاءاللہ سان جے کی بھی رکاوٹ ا رقم نو سیندا ان سا گڈو گڈ کچھ نہ کوئی ورد استغفار تے سان ہر وقت مانو گرجے. ऐं जीअं इंसानु अॻिते वधंदो वेंदो आहे पंहिंजी ज़िंदगी में त कुझु पुराणी यादूं पाण सां गॾु खणी ईंदो आहे. लेकिन हमेशह आउं इहो ई चवंदमि त पाण सां गॾु सुठियूं यादूं खणो, बुरियूं यादुनि खे हमेशह विसारे छॾो. अगरि सुठियूं यादूं तव्हां सां गॾु हूंदियूं त तव्हां ज़िंदगी में बि कामयाबु हूंदो, पंहिंजी ज़िंदगी में ख़ुशि बि हूंदो. अॼु जे जेके असां सां महिमान मौजूदु आहिनि, अगरि मूं ख़ुशिगवार जी ॻाल्हि कई, ज़िंदगी ख़ुशि सुठी गुज़ारण जी ॻाल्हि कई, त उन में सुठी ज़िंदगी गुज़ारण जो हिकिड़ो मेन इबादत सां गॾोगॾु तालीम सां गॾोगॾु हिकिड़ो किरदारु हिकिड़ो असांजो म्यूज़िक जो बि अचे थो, मौसीक़ी बि जो बि अचे थो. कॾहिं इंसानु जॾहिं अपसेट हूंदो आहे त मौसीक़ी जो जहिड़ो जॾहिं हुनजे कननि ते आवाज़ु ईंदी आहे त पंहिंजा सॼा डिप्रेशन थेरेपी ऐं ख़ासि उते वरी अॼुकल्ह त दुनिया में इन जो जेके डिप्रेशन जो इलाजु बि जेको आहे मौसीक़ी सां थिए थो. अचो त नाज़रीन तव्हां सां तारीफ़ करायूं. अॼु असांजे प्रोग्राम में सुबुह मिरण में हिकिड़ो बैंड मौजूदु आहे, साईं बैंड. जीअं आउं साईं बैंड जो नालो खयमि त यकीन तव्हांजो जेको इमेज में जेके सिंगर आहिनि पहिरियों वकार उन्हनि जी त इमेज अची वई हूंदी. त अचो त नाज़रीन तारीफ़ करायूं. वकार अस्सलाम अलैकुम. वालेकुम सलाम. कीअं हाल तव्हां जा? बिल्कुलु ठीकु. तव्हां ॿुधायो कीअं आहियो? अलहमदुलिल्लाह. सभिनी महिरान टी वी ॾिसण वारनि सभी दोस्तनि खे गुड मॉर्निंग. ऐं तव्हां हीअ ॻाल्हि जो तव्हां कई आहे यादनि जी, त हीअ ॾाढी सुठी ॻाल्हि आहे. त पहिरीं जो हिते प्रोग्राम कयो आहे उहो वॾो सुठो रहियो आहे. त ऐं पोइ आऊं जो आहियां मुर्तज़ा मजबूर सां आऊं रिक्वेस्ट कयां थो. पोइ आऊं मुंहिंजो इरादो आहे हिते प्रोग्राम करण जो, त हू मूंखे चाहियां थो. त हुनजो शुक्रिया, थैंक्सफुल. मूंखे बि ॾाढो सुठो लॻो जॾहिं मां ॿुधो त साईं भेण अचनि था. तव्हां असांजो टीम जो हिसो आहियो, तव्हां महिरान टीवी जो हिसो आहियो, तव्हां सुबुह महिराण जो हिसो आहियो. मूंखे ॾाढी ख़ुशी थींदी आहे तव्हां सां गॾो गॾु जेके टीम जा ॿिया मेंबर आहिनि. बिल्कुलु तव्हां सेकंड होम आहे. वकार हिते ई हमेशह जेको आहे तव्हांखे नज़र ईंदो. जबरदस्त. मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है आप इस बैंड के साथ. अच्छा, ये सिंगिंग का जो जो शौक होता है उसके बाद फिर ये, चलो एक पहले इंडिविजुअल गाते हैं उसके बाद फिर ये बैंड बन जाता है. जी जी बिल्कुल. ये किस तरह की स्टार्टिंग और स्ट्रगल होती है? बस मेहनत होती है, सीखना पड़ता है, उसके बाद शौक होता है, फिर उसके बाद जितने भी दोस्त हैं हम लोग मिलके जो है वो करते हैं. आपको म्यूजिक का शौक है, आप म्यूजिक करें, मुझे सिंगिंग का शौक है, मुझे सिंगिंग कर दी है, इस तरह से मतलब. हसन ने ये जो बात कही कि सीख के, अब नॉर्मली जो है सीख के नहीं, लोग सोशल मीडिया को देख के, यूट्यूब को देख के सिंगर बन, वहाँ से. हाँ ना, आर्टिस्ट तो अब वहाँ से बन रहे हैं ना. तो मतलब अब जो 80% मैं तो यही कहता हूँ, बाकी 20% तो हमारे पास लेजेंड्स हैं जो कि बाकायदा जिन लोगों ने सीखा है, जो बड़े काबिल एहतराम है. लेकिन 80% वो लोग हैं जिन लोगों ने नहीं सीखा या जिनको बिल्कुल नो हाउ भी नहीं है, लेकिन लोग उनको बहुत लाइक करते हैं, उनकी लिसनरशिप बहुत है. ये किस वजह से? जब सीखा भी सोशल मीडिया, सोशल मीडिया ने बस वो एक प्लेटफॉर्म मिल गया ना अब लोगों को. कुछ गॉड गिफ्टेड टैलेंट होता है ना, तो वो बस टैलेंट जो है वो फील्ड में रह के थोड़ा थोड़ा देख कर सीख जाते हैं तो वो आ जाता है. जैसे आप यहाँ बैठे हैं, आपने कुछ हमें सुनाया, हमने आपको अप्रिशिएट किया, वाह वाह. बस फिर मैं उसी बात पे लग जाऊंगी कंटिन्यू. मुझे पजीराई मिल रही है बस. मैं अब इस कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज में, स्कूल्स में, वहाँ से जब हमें अप्रिसिएशन उते असन के मिलंदी, तो वो आर्टिस्ट जो है ना, को भी मानू होंदो ना, तो उनके एनकरेजमेंट जो है ना वो जरूर. अगर कूड़ी पजीराई हो जाए तो बस मानू लगी ना ना उनके भी आओ उनके भी चलो ना उन्होंने री वाह वाह कही मुझे बस भगवान मुखे यो ही करनो. हां उनके खबर ना है तो मजाक. चलो अॻिते वधीक सां प्रोग्राम जे आगाज़ में हीअ छा था ॿुधायो असांखे साईं बैंड? अॼु असांखे छा थो ॿुधायो? हा, सुहेल असां सां गॾु आहे. हीउ जो आहे वॾो म्यूज़िशियन आहे, सिंध जो वॾो नालो आहे, ढोलक प्लेयर आहे.
सेल के पास इस वक्त एक ढोलक है सेल, आप वैसे ये तीन ढोलक एक साथ बजाता है, मैंने ऐसे कहा सेट में हम लोग वाह तीन बहुत बंदे आए, जबरदस्त। ऐसा ना हो तुम्हारी ढोलक ही आए, हम नहीं लोग नहीं जब नजर भी ना मैं आए, एंटर हुई थी तो बिल्कुल ये ऐसे बना रहा था, मैंने कहा शायद आज कोई कुछ जिम वगैरह का होगा ये। जबरदस्त जबरदस्त बहुत अच्छा। तो पता। स्टार्ट करें। हाँ जी, एक हम जी दे और उससे आगाज करते हैं। जी बिस्मिल्लाह बिल्कुल, सुबह का पूछिए। टाइम है तो एक अल्लाह के कलाम, एक हम से स्टार्ट करते हैं, और बहुत खूबसूरत हम दे, आप लोग सुनेंगे तो बहुत मजा आएगा इसको। तेरे रंग वे बोले आसा मरना नाही, तोर पया कोई हो, तोर पया कोई हो, तोर पया कोई हो, ना मैं मामन मच मसीता, ना मैं बिजिया कुपरिया दीता, ना मैं पाका बिच बलीता, ना मैं मूसा ना फिरा की जड़ा मैं तो की जड़ा जबरदस्त जबरदस्त। थैंक यू थैंक यू। खूबसूरत आवाज है, इतना खूबसूरत टैलेंट। ऐसा ना आपने कौन सी एज से गाना शुरू किया? मैं बचपन से ही कह सकते हैं कि सिंगिंग का शौक था। बच्चा छोटा सा होता है, उससे पूछते हैं बेटा आप बड़े हो के क्या बनोगे, तो बच्चा कहता है कि मैं डॉक्टर बनूंगा, कोई बोलता है मैं इंजीनियर बनूंगा। बस मेरे अंदर क्या ऐसी सोच थी मेरे अंदर कि मुझसे कोई पूछता था कि ऐसे बड़े हो के क्या बनोगे, तो मैं कहता था सिंगर का मैं दूल्हा बनूंगा। तो आप ऐसे बड़े हो गए अभी? तो बिल्कुल बड़ा हो गया मैं। आपको आपकी एज क्या है? तो आप तो मुझे अभी भी छोटे लग रहे हैं। आपको ये लग रहा है? ए, नहीं हाय, अगर मैंने ये बता दिया तो लोग भी करते हैं आज, आज आज आप बता नहीं, औरतें जो है वो उम्र छुपाती हैं।
عورتیں چھپاتی ہیں یہ بات تو رائٹ ہے. نہیں یہ میرا باجی نہیں ہے, یہ بتائے گا. اچھا یہ وقار, آپ کے اس بینڈ کا سائی بینڈ نام کیوں ہے؟ سائی بینڈ نام کیوں ہے؟ ایکچولی ہم لوگ جو ہے نا وہ کوشش رہتی ہے کہ زیادہ ہم صوفی میوزک کو جو ہے وہ رکھیں, اور ہم سندھ سے بلانگ کرتے ہیں, حیدرآباد سے بلانگ کرتے ہیں, تو سائی ہمارا سندھ کا جو ہے نا ایک بڑا ریسپیکٹیبل ورڈ ہے, تو اس کو لے کے بالکل, تو یہ اس ورڈ کو اس لیے بھی میں نے چوز کیا کہ اس کو ہمیں رکھنا چاہیے کہ یہ ہمارا سندھ کا ایک بڑا ریسپیکٹیبل ورڈ ہے, اور اس سے ہم کوشش رہتی ہے کہ ہم زیادہ صوفی میوزک اور جو اس سے ریلیٹڈ جتنا بھی شاہ صاحب کے کا میوزک ہے ان کی کافی ہیں, باب بلے شاہ کا جیسے ابھی اس میں ذکر آیا, تو اس طرح کا ہم لوگ کوشش رہتی ہے کہ میوزک کو ہم کرتے ہیں. اچھا وقار, ویسے تو آپ سندھی تو بولتے ہو, سنا ہے آپ کی سندھی, تو میں سندھی تے تاں گالاں دایو, پر گائن نے کتھے حد تائیں جو کو تاں کے سندھی کدی کدی گائن پرابلم تھی دین دیا؟ ہاں تھیندی نا, پرابلم تو تھیندی نا, بس ایکچولی سندھی جو ہے نا تاں کے خبر ای جو ہے نا سولی نہ ہے گالائن بھی این گائن بھی, تو مشکل تو تھیندی. اچھا کدی ایک پروگرام میں جی سندھی سانگ میں فرمائش چھو نے من ہاں تو بدائیں دو بدائیں دو, پر کدی کدی بدائیں دی کچھ کہ بدائیں دو من بدائیں دو صحیح نہیں, اگر اتے تا چاہے تو اتے بھی آں تا کہ بدائیں سکوں تو ایڑی گال چاہے تو بابا اج مکھے جو گا نہیں کافی ہے بدڑ میں دی چاوا نہیں جتے بھی آں غلط گلائیں دو تا کہ تا جی ڈیوٹی ہے کچھ جو انترو آؤں تاکہ یہ کرے بدائیں دو دل تو پہلی نظر میں تمہارا ہوا دل تو پہلی نظر میں تمہارا ہوا تم ہو جیتے ہوئے اور میں شام جو بھی صبح جو بھی صبح جو پر جو خاص ہیں ویورز جے کہ کدی بھی بولیو کدی نہ مل جو نہ بھول جو لگے تو وقار سگن وگر مجھے سندھی جے کیا پر یہ وٹ تو بریک ہے نی پروگرام ستا بن کے اس فرحان چاہے جے کہ نمبر اس تن کے جوڑتی جے ہر پیک میں کیش نہ مت موجودن 10 روپے کو ٹھی 10 لاکھ روپے تائیں کارے نہ من جو سگر رہ جو ویلکم بیک ناظرین. ناظرین ان پروگرام ستابن کے سبحان چاہیں جے نمبر استن کے جوڑے تھی ہیں تہاں جو سانجا ساتھ بھی ہوندو فون کال کے ذریعے نمبر اناؤنس کندم جو سکرین تے بیندو 0222102855 ڈائل کرے سائیں پروگرام میں ضرور شامل تھیندا. اج ناظرین جولائی 9 تے سانجی محترمہ فاطمہ جنہ جی ورسی آ. محترمہ فاطمہ جنہ قائد اعظم محمد علی جنہ جی بہن جے پنجے بھا سا گڈ با بیلی تھی کرے پاکستان جی آزادی میں انہن جے وڈے میں وڈو کردار, خاص طور تے ایکڑی عورت تھی کرے
جو عورت جو ایکڑو مقام ہے عزت اساں کے فرسٹ پنجے ملک میں محترمہ فاطمہ جنہ کو پو اساں جی سندھ جی کڑی کڑی بی لیڈی انن بھی یہ کردار جو کو اپنا سن جتھے نہ کتھے معاشرے تے اگر اساں کے فاطمہ جنہ اگر یہ قدم نہ کھنے یا پنجے بھا سا گڑ ان سے کافی بھی عورتوں دے حقن دے لائے ملک دے کافی وقار دے لائے ایک بھی جدوجہد میں ہمیشہ وہ اگ اگ میں رہیں تد اساں کے ہمیشہ وہ یاد ہوں اساں جی پنجے دلن میں اساں جی کڑی ہر عورت جکی پاکستان میں جکی بھی عورتوں جکے بھی تک اساں بلانگ کیوں تے ہوں جکے بھی کام چھ جن محنت وں سب اج جو کا تاں کے نظر بھی ہندی ہوندی پر ماں اکڑی یہ گال ضرور جکو بینگ لیڈی بینگ عورت من رول ماڈل جکے اساں جی محترمہ فاطمہ جنہ اکڑی ما کال ا کال وٹھدم ہلو السلام علیکم ہلو مجھے خیال میں کال ڈراپ تھی وئی ہلو تا اساں وقار دے جی وقار جی جیسے میں نے آج کہا کہ محترمہ فاطمہ جنہ کی آج برسی ہے اور محترمہ فاطمہ جنہ کا جو ہے نا بہت بڑا کردار ہے پاکستان کی آزادی میں اور ساتھ ساتھ بابائے قوم کے جس طریقے سے وہ چلیں اور پوری فیملی کو لے کے ان کو جس طرح انہوں نے سپورٹ کیا تو یہ ہمارے پورے معاشرے میں اس وقت جتنی بھی خواتین ہیں ان کا بہت اہم رول ہے اس ملک کی ترقی میں صرف محترمہ فاطمہ جنہ ہی نہیں ان کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت ساری خواتین ہیں جن کے کردار ہیں اور اس وقت بھی جس طریقے سے ہمارے ملک میں جو ہے نا پوری ایک ایکٹیویزم نظر آتا ہے خواتین کا ایک رول نظر آتا ہے نا تو بڑی خوشی ہوتی ہے کہ ہاں جی اب سب لوگ اب صرف یہ نہیں ہے کہ جیسے پہلے کہتے تھے کہ جی مردوں کا زمانہ ہے مردوں کا جو ہے نا وہ سوسائٹی میں صرف ڈومینیٹ کرتے ہیں اب ایسا نہیں ہے اب ایسا نہیں ہے اب سب ایکول چل رہے ہیں بالکل یہ بنیاد جو یہ پلر جو ہماری ہے نیشن آف مدر محترمہ فاطمہ جنہ کو جاتا ہے کہ آج جو عورتیں جو ہر ڈپارٹمنٹس میں کام کر رہی ہیں آگے آ رہی ہیں شانہ بشانہ کام کر رہی ہیں ان کو کریڈٹ جاتا ہے بالکل بالکل تو ابھی ہمیں کیا سنا رہے ہیں ابھی ہم نے سلیکٹ کیا ہے ایک بڑا زبردست میش اپ ہے اس میں ڈفرینٹ موڈس کے سانگ ہیں سندھی اسرائیلی پنجابی تو وہ ہم چاہ رہے ہیں کہ ایک میش اپ میلوڈی ٹائپ ہاں بالکل بالکل کیونکہ آج کل ایسا ہو رہا ہے کہ چھوٹے چھوٹے سانگس ملا کے میش اپ میش اپ پیٹرن اس وقت جو ہے بہت سارے لوگ انجوائے کر رہے ہیں تو وہی میش اپ ہم لوگ انشاءاللہ آپ لوگوں کے سامنے کرتے ہیں پسند آئے گا آپ کو بالکل سندڑی مالا مال ہوجے مانو ہت خوشحال ہوجے سندڑی مالا مال ہوجے مانو ہت خوشحال ہوجے خوشین ماں پیارا تو رہن ہی ننڈڑا بار پیارا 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 جی سندھ جی سندھ بار جی سندھ ٹوپی اج رکھ بار جی جی سندھ جی سندھ بار جی سندھ ٹوپی اج رکھ بار جی جی لطیف مجھو جی لطیف جی لطیف مجھو جی لطیف بٹ جو لطیف مجھو پیارو لکی بٹ جو لطیف مجھو پیارو لکی جی لطیف مجھو جی لطیف جی لطیف مجھو جی لطیف چٹا چولا سیوے درزی نہیں بھولیں دا ڈولے دی مرضی چٹا چولا سیوے درزی نہیں بھولیں دا ڈولے دی مرضی
लाई किनारी कच्ची निकली ढोले दियारी चिट्टा चोला लाई किनारी कच्ची निकली ढोले दियारी चिट्टा चोला सीवे दर्जी नहीं भूलेंदा रोले दिमरजी ओ नहीं भूलेंदा रोले दिमरजी शो में चल रहा होता है तो वहाँ तो फिर हम इसको बड़ा एक घंटे डेढ़ घंटे तक का जो है ना वो ड्यूरेशन ले जाता है लेकिन जाहिर है अभी ये तो मॉर्निंग वाकई किसी में लाइव हाँ, जब लाइव कॉन्सर्ट में होता है तो वहाँ तो बहुत सारे उसमें सॉन्ग होते हैं बहुत सारी चीजें हम पंजाबी उर्दू सब मिला देते हैं उसमें हम लोग जबरदस्त उसको कहते हैं हम लोग खिचड़ी खिचड़ी गलत कहते हैं वैसे हलीम कहना चाहिए तो उसमें सब कुछ मिला होता है ये मिक्सअप हलीम अच्छा जब आप वकार जैसे कॉन्सर्ट में वेंदा हो या ये लाइव करें दो तो उते चलो हिते तसा ब्रेक्स वगैरह या थोड़ी मतलब कंटीन्यूअसली सिंगर मन गाइंदो रहंदो आ हां बस वो एक टेंपो टेंपो जो है ना अगर उते ब्रेक कंदो तो फिर टेंपो जो है बना इकड़ो संगीत वरी ब्यू वरी टू ब्रैकेट के बट ट्रिक लगता है इतरो स्टेम ना यू सिंगर की है भाई असा जी जो ही टीम है ना तो बस वो चेंज कर दो आर्टिस्ट के अच्छा अक्सर तो सिंगर तकरीबन चार का ही भी थींदो रहंदो ही भी थींदो तो वो इतरो स्टेम ना ये सिंगर में इंदो की है खाइंदो तो हुई आ जो हाँ सोना यूरिया तो ना खाइंदो पर ये जो है ना ये मतलब ऑडियंस जो होंदी है ना वो एनर्जी देंदी रिस्पॉन्स दे रहा है बहुत अच्छा रिस्पॉन्स हमें मिल रहा है तो हम एक ही घंटा डेढ़ घंटा परफॉर्म कर लेंगे लेकिन जहाँ क्राउड रिस्पॉन्स नहीं दे रहा तो वहाँ पे दो गाने तीन गाने के बाद बस दिल चाहता है कि बस अब एंट्री खत्म करें कहीं कहीं हमें ऐसा क्राउड भी मिल जाता है ना बहुत ज्यादा बहुत सोफिस्टिकेटेड होता है ना वो सिर्फ बैठ के सुन रहे होते हैं ना बस ऐसे ताली भी उन्हें बोलो ना तो ऐसे बजाते थे तो वो आपको वहाँ पे वहाँ ये होता है जैसे अभी इसने कहा दो तीन गाने गाना भी मुश्किल हो जाता है वो वहाँ पे फिर वो जो दूसरे आर्टिस्ट होते हैं ना वो ऊपर नहीं आना चाहते वो कहते हैं बस गा यार और गा थोड़ा वो चाहते हैं कि क्राउड को ये वार्म अप कर दे थोड़ा सा इन्वॉल्व कर ले हमारे लिए ग्राउंड बन जाए पिच सेट हो जाए तो फिर हम जाके छक्के मारे एंटरटेनमेंट है अब आप अगर इसको प्रोग्राम को रखवाया है आप प्रोग्राम एंजॉय कर रहे हैं उसको बैठ के वरना तो इस तरह अगर आपको हाथ बांध के बैठना है तो आप मोबाइल में गाने लगाए घर में बैठे और सुनते रहे उसको मतलब ये देखे एकड़े तो सिंगर जी भी एकड़ी फीलिंग्स ही है उन्होंने हाँ। लाइफ डिमांड होंगी तो बाबा मंगाया तो मुझे लाइफ कॉन्सर्ट यही डिमांड है ऑक्सीजन जो है वो ऑडियंस की क्लैपिंग है ये हम लोग की ऑक्सीजन मिलती है जब क्लैप होती है तो फिर हम अच्छे से अच्छा परफॉर्म करते हैं कोई भी आर्टिस्ट आर्टिस्ट बनता ही उस वक्त है ना जब लोगों की उसे अप्रिसिएशन मिलती है सही जो सामने से उनका आउटपुट होता है आउटपुट आता है ना आउटपुट आता है जैसे सिनेमा में अगर कोई फिल्म लगी हुई है और वहाँ पे अगर कोई किसी रोल पे किसी उस पर अगर सीटी नहीं पड़ी तो समझे वो फिल्म फ्लॉप हो गई है ना वकार जी तव्हां चओ त माना हिकिड़ो अवाखे हाणे काफ़ी माना हिकिड़े एज ग्रुप में बि वरी अची वेंदा आहिनि त माण्हुनि खे जेको उन लेवल सां वरी उहो मूसीकी ॿुधण जो शौक़ु हूंदो आहे अक्सर वरी माना थोरो वरी चवंदा आहिनि त उहो बि चुप रहंदा ख़ामोश त पोइ माना सिंगर जो त कमु हूंदो आहे उन्हनि खे एंटरटेन करण ऐं उन्हनि खे करणु तो पो उन्हें जी चॉइस ते पो गाण घुर्जे हां पर पो ही कंदा उन्हें जी चॉइस ते उन्हें लेवल हां हां बिल्कुल
بالکل. پھر یہ ہوتا ہے کہ ہم پھر ان کی چوائس کو دیکھتے ہیں, ان کے مزاج کو, کہ ہاں اب یہ اگر الے مجھے مارو اڑا پہ یہ نہیں تھوڑا سا انہوں نے کچھ ہلے ہیں تو پھر ان کو جو ہے نا شام جو ہی پہر سمجھ آئے گا, پھر ان کو وہیں پہ رکھنا ہے. تو پھر اس مزاج سے ہم چلتے ہیں, تو مجھے سنما تو منجی منجینا مہربان پو ہی تھی. زبردست. اچھا ایک بینڈ کو جو اسٹیپ بائی اسٹیپ جو دے دے, کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے تو بھائی یہ اتر ہی نہیں رہا, میں کب جاؤں گا, اس طرح کی پرابلم یہ بھی ہوتا ہے. پھر ہم یہ کہ وہ ڈوری پاؤں میں باندھ کے رکھتے ہیں آرٹسٹ کے, ہم اس کو کھینچتے ہیں. ایسا آپ کے ساتھ ہوا ہے؟ اکثر ہوتا ہے, ایسا ہوتا ہے, لگتا ہے وقار آپ کو ٹائم نہیں دیتے. لیکن نہیں, نو ڈاؤٹ, وقار بھائی جو ہے بہت اچھا ٹائم دیتے ہیں. ایون کہ اپنے سے پہلے مجھے بھیجتے ہیں, پہلے آپ جاؤ آپ پرفارم کرو اس کے بعد میں پرفارم کروں گا. صحیح. تو اچھا بہت بڑی بات ہے, ہونا بھی چاہیے, سینئر ہے نا, بڑے ہیں. ایکچولی ہماری یہ ٹیم ورک ہوتا ہے نا, تو فیمیل سنگر بھی ہوتی ہیں, مرینا بھی ہوتی ہیں ہمارے ساتھ, اور لاسٹ پروگرام میں عظما بھی تھی ہمارے ساتھ, تو ہماری پوری ٹیم ہے. تو ہم پھر دیکھتے ہیں ڈفرینٹ موڈ کے آرٹسٹ کو, کہ وہ پھر کراؤڈ کو کون سا آرٹسٹ اٹریکٹ کرے گا, کس کو سننا چاہ رہے ہیں, پھر ہم اسے موقع دیتے ہیں وہ اپنے آپ کو زیادہ پریزنٹ کرے. صحیح. تو یہ نہیں ہے ہماری ٹیم میں کہ بس ایک اگر کھڑا ہے میں مین ہوں یا یہ مین ہے تو وہ پھر وہی پرفارم کرتا رہے, دوسرے لوگوں کو موقع نہیں دیا جائے. نہیں, ایسا نہیں کرتے, موقع دیں سب کو, سب کو چاہیں. اچھا ایک بینڈ بنانے کے لیے کیا کیا مطلب ضرورت ہوتی ہے, کس چیز سے, کس طرح سے بینڈ بنتا ہے, یہ پہلے یہ بتائیں گے. اچھا بتائیں گے, لگتا ہے اس پہ بڑی محبت سے بینڈ بنتا ہے. وکر میں تو کہوں گا بینڈ بنتا ہے محبتوں سے, دلوں میں بہت بڑی جگہ کرنی پڑتی ہے جب جا کے پانچ انگلیاں جو ہیں برابر ہوتی ہیں, جیسے پانچ میوزیشین وہ پانچ انگلیوں کی طرح ہوتے ہیں, برابر ہونے چاہیے. اس کے بعد جو ہے پھر بینڈ بنتا ہے, جس میں گٹارسٹ ہوتے ہیں, ڈرمر ہوتا ہے, ڈھولک پلیئر آپ دیکھ رہے ہیں سہیل, کی بورڈسٹ ہوتا ہے, سنگر ہوتا ہے. تو مطلب یہ کہ بڑی محنت ہوتی ہے اس میں, جیم ہوتی ہے. ہم ایک سانگ کو پرفارم کرتے ہیں تو پرفارم کرنے سے پہلے ایک ہفتے پہلے ہم اس سانگ کی جیم کرتے ہیں. کی بورڈ والا اپنا کام کرتا ہے, ڈھولک والا اپنا کام کرتا ہے, جیم میں تو وہ جیم والا جیم سمجھ رہی تھی شاید, وہ جیم وہ ٹریفک جیم, جیمنگ جو پریکٹس وغیرہ. صحیح ہے, وہ بھی ساتھ ساتھ بولا, بہت محنت ہوتی ہے اس کے پیچھے, ایک ہفتہ لگ جاتا ہے. صحیح صحیح, زبردست. فرما آپ کے پاس بھی میں آؤں گی, کہ آپ مجھے وقار نے بتایا کہ آپ تین چار ڈھولک ہیں ایک ساتھ بجاتے ہیں, لیکن میں ابھی ایک بریک لوں گی, بریک کے بعد جو ہے کنٹینیو کروں گی. ناظرین ہند پروگرام 57 کے اسرحان چاہے جگہ نمبرستان کے جوڑے تھی, جن ہر پیک میں کیش انعامات موجود ہیں. کارے نمن جو اسے سگر رہ جو ویلکم بیک ناظرین, ناظرین پروگرام 57 کے اسرحان چاہے جگہ نمبرستان کے جوڑے تھی. اتنا جو سن ساتھ بھی ہوندو فون کال دے ذریعے نمبر اناؤنس کرن دی سکرین تے بھی ہوندو 0222028255 ڈال کے سن پروگرام میں ضرور شامل تھیندا. جتے ناظرین اگر تہاں سوچو تانوں تاں اساں کے کڑو سٹھو انسان تھنوا یا جی مانو دس دے سمجھی ونن, تے واقعی جو کردار جو کریکٹر اچ تے سٹھے انسان دی نشانی ہمیشہ ای ہوندی ہے, تو ہو جو کو جکو ان سا برو بھی کندو تے لیکن ان سا انی جو چنگائی بھلائی ہر وقت انی جڑا سٹھو بہتر سوچیندو. لیکن یہ بھی گل ہے تے اترو بھی مانو جک جندن آزمائل کے نہ آزمائے جے, پر پرے جی دعا سلام ای ضروری ہے, پر صفہ قطا خلامی یا انی جے بارے میں جکو تہاں سا عمل کردو تا انی جو بدلو وٹھو, بدلو نہ وٹھن گرجے, بدلو وٹھن اللہ سنگے پسند کو نے ہمیشہ معاف کرن گرجے. جی وقار, اتنا آپ اور بدلہ نہیں لینا چاہیے, جس طرح ہم چاہتے ہیں کہ لوگ ہمیں معاف کریں اور اللہ سائیں بھی ہمیں معاف کرے, تو ہمیں بھی لوگوں کی باتوں کو اگنور کرنا چاہیے, درگزر کرنا چاہیے. بہت اچھی بات کی, زبردست. تو ابھی واہ, اس سے ریلیٹڈ ایک گانا آ گیا مائنڈ میں, آپ اجازت دیں. آج کل بالکل ڈرامے کا ٹائٹل ہے وہ بہت زیادہ فیم ہے, صحیح, تو بالکل ہم اس کو ان پلک کریں گے, اور بہت خوبصورت شاعری ہے. جا تجھے معاف کیا او اتاروں کے
का उतारूं कैसे कह के दो बोल पे कहूं गुजारूं कैसे अपनी धड़कन को मेरे दिल से छोड़ने वाले जा तुझे माफ किया तुम्हें दिल लगी भूल जानी पड़ेगी तुम्हें दिल लगी भूल जानी पड़ेगी मोहब्बत की राह में आकर तो देखो तुम मेरे हो इस पल मेरे हो कल शायद ये आलम न रहे कुछ ऐसा तुम न रहो कुछ ऐसा हो हम न रहे ये रास्ते अलग हो जाएंगे चलते चलते हम खो जाएंगे मैं फिर भी तुमको चाहूंगा मैं फिर भी तुमको चाहूंगा इस चाहत में मर जाऊंगा मैं फिर भी तुमको चाहूंगा यूं तो अकेला भी अक्सर गिर के संभल सकता हूं तुम जो पकड़ लो हाथ मेरा दुनिया बदल सकता हूं मांगा तुम्हें दुनिया के लिए अब खुद ही सनम फैसला कीजिए ओ मेरे दिल के चैन जाबाना वो सामने आ गए और जवानी जवानी से टकरा गई आंखों की लड़ी यूं मेरी आंख से देख कर लड़ाई मजा आ गया मेरे रश के कमर तूने पहली नजर जब नजर से मिलाई मजा आ गया पहली नजर मेरे रश के कमर तूने पहली नजर जब नजर से मिलाई मजा आ गया मेरे रश के कमर तूने पहली नजर मेरे रश के कमर तूने पहली नजर जब नजर से मिलाई मजा आ गया जब नजर से मिलाई मजा आ गया भर किसी गिर गई काम ही कर गई भर किसी गिर गई काम ही कर गई आग ऐसे लगाई मजा आ गया मेरे रश के कमर और अब सुहेल भी हमारे साथ गाएंगे ना
میں تھی ہایا ہر ملاقات پر آنکھ میں تھی ہایا ہر ملاقات پر سرخ بارت ہوئے وصل کی بات پر سرخ بارت ہوئے وصل کی بات پر اس نے شرما کے میرے سوالات پر اس نے شرما کے میرے سوالات پر ایسے گردن جھکائی مزہ آ گیا میرے رشک کمر تو نے پہلی نظر میرے رشک کمر تو نے پہلی نظر جب نظر سے ملا ہی مزہ آ گیا جب نظر سے ملا ہی مزہ آ گیا جب نظر سے ملا ہی مزہ آ گیا معاف کس طرح کیا کہاں پہ لے جا کے صحیح بالکل پہلے سافٹ سے شروع ہوا پھر سافٹ پہ ہی چلا زبردست زبردست اتنی اچھی دیا اچھا سہیل آپ یہ کس ایج سے بجانا شروع کر رہے ہیں پلے کرنا طبلہ 1930 سے تقریباً اتنے بڑے تقریباً 1930 سے صحیح سہیل صحیح کہہ رہے ہیں مجھے کم سے کم 45-48 سال تو ہو گئے صحیح 50 55 55 سال تک تو آپ نے یہ بجانا مطلب یہ ٹیلنٹ آپ کو کب فیل ہوا کہ میں یہ اچھی طریقے سے بجا سکتا ہوں یہ کب فیل ہوا جب اس نے گھر کے برتن بجانا شروع کیا یہ بڑے بھائی جو ہے وہ طبلہ بجاتے تھے میں انہیں دیکھتا تھا صحیح تو بس ایسے پھر ارمان دل میں جاگ گئے صحیح تو پھر بس ایسے بس بیٹھے بیٹھے میں سیکھ گیا میں نے بولا چلو بھائی سے پھر کلاسیں لی میں نے صحیح زبردست میں واپس آتی ہوں ایک بریک سے بریک کے بعد میں صرف آپ کا یہ تبلہ سنوں گی تو دیکھتی ہوں آپ کے سر میں ابھی سنوں گی پر لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد انڈین پروگرام 57 کے سرحان چائے جگن ورستن کے جوڑے تھی جی ہر پیک میں کیسے نامات موجود ہیں دہر پہ کچھ الگ خود بتائیں کاری نہ منجو اسا سا گڈ رہ جاؤ